अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिही करीम व अला आलिही व अस्हाबिही अजमईन। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह व क़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम आमालकुम यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युतिइल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। क़ाल रब्बि इश्रह लि सदरी व यस्सिर लि अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम जनाब जस्टिस फ़खरुद्दीन अहमद साहब, फॉर्मर जज मध्य प्रदेश एंड छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट, मोहतरम मौज़ज़ीन भाइयों और बहनों में से जो यहां पर जमा हैं, मेरे अजीज कारी हाफिज मोहम्मद गाजी और मेरे अजीज दोस्त मोहम्मद आदम, मैं आप तमाम का इस्लामी तरीके से इस्तकबाल करता हूं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, जिसके माने अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आप सब पर बेशुमार रहमतें और सलामती हो। मुझे आज का उन्वान जो दिया गया था वो कुछ यूं है: एहज़ार राय की आजादी, हमारे हुकूक और जिम्मेदारियां मजहबी और जदीद तालीम और क़वानीन की रोशनी में। इंग्लिश में कहेंगे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज, रिलीजियस एंड मॉडर्न पर्सपेक्टिव। आज की दुनिया पर अगर हम नजर डालें तो हमें इजहार राय की आजादी के सिलसिले में अलग अलग मुल्कों में अलग अलग सूरत हाल मिलेगी। बाज ममालिक है जहां की पोजीशन, जहां के हालात इजहार राय की आजादी के बारे में, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के बारे में बहुत अच्छे हैं, जहां पर आपको इजहार राय की आजादी के अच्छे मौके दस्तयाब है और आप मुख्तलिफ जरायों से अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। बाज़ ममालिक के हालात दुनिया में इससे एकदम मुख्तलिफ अपोजिट है, जहां पर इजहार राय की आजादी एक बहुत बड़ा गुनाह मानी जाती है, जहां पर सच्ची बात या अच्छी बात का कह देना जान को जोखिम में डालना है, पुटिंग आवर लाइफ टू रिस्क। और बाज़ ममालिक के हालात कुछ ऐसे हैं कि इजहार राय की आजादी के लिए सामने वालों की इजाजत दरकार है, ऊंचे ओहदे वालों की इजाजत दरकार है। उनकी इजाजत मिलती है तो इजहार किया जाता है, नहीं मिलती नहीं किया जाता, यानी लगभग हालात सख्त है। इस किस्म का तजुर्बा मुझे जाती तौर पर भी है और एमनेस्टी इंटरनेशनल रिपोर्ट 2006 का भी यही मानना है कि बाज़ ममालिक सख्ती से इस राय को, इस आजादी को, इजहार राय की कुचलते हैं, बाज़ ममालिक इजाजत देते हैं और बाज़ जगह हालात मिक्सअप है, मिलते जुलते। आइए मैं एक मुख्तसर सा तारुफ पेश करूं इजहार राय की आजादी, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के बारे में। इजहार राय की आजादी अपनी राय का इजहार करना बगैर किसी रुकावट, बगैर किसी बंदिश, बगैर किसी परेशानी, बगैर किसी डर के, इसको कहते हैं फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, इजहार राय की आजादी। कि आपकी जो राय किसी मुद्दे के बारे में है, आप उसको पेश करते वक्त झिझक, डर, फिक्र या परेशानी ना महसूस करें। यह है तारुफ फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का। इसकी अहमियत, इस आजादी की अहमियत आज के दौर में ही नहीं, हर दौर में बहुत ज्यादा रही। दुनिया भर में जितनी बुराइयां पाई जाती हैं,
اگر ان برائیوں کو ہم ایک چیلنج دینا چاہتے ہیں، ہم ان برائیوں کو ختم کرنے کے لیے کچھ مؤثر اقدامات، ایفیکٹو اسٹیپس لینا چاہتے ہیں، تو ہمیں احزار رائے کی آزادی کا مکمل استعمال کرنا چاہیے۔ آج کل کے ممالک میں، ہندوستان سے لے کے امریکہ تک، انڈر ڈیولپ کنٹریز، ڈیولپ کنٹریز یا تھرڈ ورلڈ کنٹریز، بیکورڈ کنٹریز، آپ کوئی بھی ملک پر نظر ڈالیں، چند برائیاں کامن ملیں گی۔ ایک ہے انیکوالٹی، مساوات کا نہ ہونا، ایک ہے انجسٹس، انصاف کا عام نہ ہونا یا وقت پر نہ ملنا، ناانصافی کا ہونا، ایک ہے کرپشن، یعنی کسی بھی معاملے میں پیسے کا یا پاور کا دخل، معصوم لڑکیوں کا ایبارشن کے ذریعے قتل، یا عام جرائم جیسے مرڈر، قتل، رابریز، ڈکیتی، تھیفٹ، چوری، ایسے بے شمار برائیوں کو اگر ہم اپنی سوسائٹی سے مکمل طور پر ختم کرنا چاہتے ہیں، مکمل طور پر ان کا سدباب کرنا چاہتے ہیں، تو احزار رائے کی آزادی بہت ضروری ہے۔ بغیر احزار رائے کی آزادی کے، بغیر اپنی زبان، اپنا قلب یا دوسری صلاحیتیں جو اللہ تعالیٰ نے ہم کو دی ہے ان کا استعمال کرے بغیر اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ خود بخود سوسائٹی سے برائیاں ختم ہو جائے گی، تو یہ ہماری خام خیالی ہے۔ We are living in a fool's paradise۔ انگریزی کی کہاوت ہے، It is not the activeness of the rascals which spoils the society. It is the inactiveness of the good people which spoils the society۔ برے لوگ محنت کرتے بول کے سوسائٹی خراب نہیں ہوتی، اچھے لوگ خاموش بیٹھتے بول کر سوسائٹی خراب ہوتی۔ احزار رائے کی آزادی کا استعمال نہیں کرنا، اس کی اہمیت کو نہیں جاننا، اس کے بارے میں کوتاہی برتنا، لینئرڈ اپروچ رکھنا اس کے تعلق سے، یا لیزی اپروچ رکھنا، گویا اپنی سوسائٹی کو اپنے ہاتھوں خرابی کی طرف دھکیلنا۔ اگر آپ چاہتے ہیں ایک ہیلتھی سوسائٹی، ایک یونیفارم سوسائٹی، ایک مضبوط سوسائٹی، ایک امن و شانتی، پیس اور ہارمنی والی سوسائٹی، تو پھر ہمیں احزار رائے کی ذمہ داری کو، احزار رائے کی آزادی کو جاننا ہے، اس کا استعمال کرنا ہے۔ تاریخ پر نظر ڈالیں گے آپ تو سب سے پرانا واقعہ جو احزار رائے کی آزادی کے بارے میں انسانی تاریخ، ہیومن ہسٹری میں ملتا ہے، وہ ہے ہم سب کے فادر، والد، سب سے پہلے انسان اس زمین پر حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے چند چیزوں کے نام سکھائے، کچھ انفارمیشن دی اور ان سے کہا جاؤ اور یہ انفارمیشن فرشتوں میں بیان کرو۔ یہ واقعہ ہے قرآن کے اندر سورہ بقرہ، دوسرا سورہ، آیت نمبر 30 سے لے کے 39 تک، کہ اللہ نے چند چیزوں کے نام حضرت آدم کو سکھائے اور کہا فرشتوں میں ان ناموں کا اعلان کرو، آپ بتلاؤ، اپنی رائے کا اظہار کرو۔ صرف اس بنیاد پر اللہ نے آدم علیہ السلام کو انفارمیشن کی بنیاد پر، نالج کی بنیاد پر فرشتوں سے بھی اونچا مقام عطا کیا۔ فرشتے یہ کہنے پر مجبور ہو گئے تھے کہ بے شک اے اللہ، آپ ہی کے پاس تمام انفارمیشن ہے اور آپ جس کو چاہے دے سکتے۔ گویا حضرت آدم نے اپنی برتری، اپنی سپرمیسی فرشتوں پر ثابت کرنے کے لیے جس چیز کا استعمال کیا وہ تھی فریڈم آف ایکسپریشن، احزار رائے کی آزادی۔ آپ جدید قوانین میں، ماڈرن ڈے لیگل سسٹمز میں اگر احزار رائے کی آزادی کے بارے میں جاننا چاہیں گے تو سب سے پہلے اس حق کو تسلیم کیا گیا یورپین انلائٹنمنٹ کے دور میں 1689
1699 میں اس حق کو مانا گیا کہ اظہار رائے کی آزادی، فریڈم آف ایکسپریشن کی آزادی ایک انسانی حق ہے جو ہر انسان کو ملنا چاہیے. اسی بات کو دہرایا گیا فرینچ ریولیوشن، فرانس کے انقلاب میں 1789 اور یہی بات یونائٹڈ نیشنز نے 1948 میں اپنے یونیورسل ڈکلیریشن اینڈ کنونشن آف ہیومن رائٹس میں اظہار رائے کی آزادی، فریڈم آف ایکسپریشن کو تسلیم کیا ایک انسانی حق کے طور پر. یعنی 1948 سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد یونائٹڈ نیشنز نے بھی اس کو تسلیم کیا.